Mr. Wasim Khan Badazi sahab. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. थैंक यू मिस्टर चेयरमैन. सबसे पहले आज के इस मुश्किल दौर चल रहा है, ये पैंडेमिक जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया है, और इस मुश्किल वक्त में इस इजलास का इनाकाद करना, ये क्रेडिट जनाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब को जाता है, स्पीकर हमारे, और हमारी असेंबली का पूरा स्टाफ. इनको मैं खिराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि इस मुश्किल वक्त में भी अपनी ड्यूटीज़ ये सर अंजाम दे रहे हैं और अपनी जान की बाजी लगाई हुई है इन लोगों ने. जनाब चेयरमैन, आज की इस मुश्किल घड़ी में हमारे डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स और हर वो शख्स जो फ्रंट लाइन पर इस बीमारी के इसका मुकाबला कर रहा है, न सिर्फ वो खिराज तहसीन का मुस्तहिक है, बल्कि उन्होंने साबित किया है कि यह कौम मुत्तहिद होकर इस बीमारी का, इस वबा का न सिर्फ मुकाबला करेगी, बल्कि इससे इंशाअल्लाह फातेह बनकर बाहर निकलेगी. मैं इससे पहले कि मज़ीद बात करूं, मैं वज़ीर आला पंजाब उस्मान खान बुज़दार साहब, हमारी हेल्थ मिनिस्टर यहाँ बैठी हैं, और जितने भी हमारे हेल्थ ऑफिशियल्स हैं, इनको भी खिराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि जिस तरह इन्होंने बाहर निकलकर मुकाबला किया है वो काबिल सताइश है. मेरा ताल्लुक़ मुल्तान से है. जब ये वबा पाकिस्तान में आई, शुरू के केसेस आए, ज़ायरीन आए, तो डीजी खान और उसके बाद मुल्तान में उनको मुंतकिल किया गया. अगर मैं ये बात कहूँ, देखें, हम अगर हम एडमिनिस्ट्रेशन में हमें किसी से शिकायत होती है तो हम उसकी कंप्लेंट करते हैं और हम थकते नहीं हैं, लेकिन अगर कोई अच्छा काम करे तो जनाब चेयरमैन उसकी तारीफ़ करनी चाहिए. डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खटक, उस शख्स ने जिस जवान मर्दी के साथ मुकाबला किया और पूरी उसकी टीम ने, कि मुल्तान से जाने वाले लोग अपने वीडियो मैसेजेस में आज तक, और उनके आपके इंटरनेशनल चैनल पे भी वो रिपोर्ट हो चुके हैं, उनकी जो वीडियोस हैं, कि वो मुल्तान की डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तारीफ़ कर रहे हैं कि उन्होंने उनको बहुत अच्छे तरीके से वहाँ रखा और उनका ख्याल रखा. तो आपके तवस्सुत से मैं मैडम हेल्थ मिनिस्टर का शुक्रगुजार हूँ कि आज मुल्तान की तारीफ़ अगर हो रही है, पंजाब की तारीफ़ हो रही है, तो उसमें क्रेडिट आपका भी है. तो अब मैं अपने फाजिल दोस्त की तरफ आना चाहूँगा जी, जो यहाँ मौजूद तो नहीं है, चले गए हैं बाहर. यहाँ पर अजीब एक मुझे फ़िज़ा नज़र आई कि शायद किसी को सुनाने के लिए, शायद किसी को खुश करने के लिए यहाँ पर बातें की गईं. डीजी खान क्वारंटीन सेंटर का हवाला दिया गया कि चीफ मिनिस्टर पंजाब ने वहाँ उसकी शक्ल नहीं देखी, उनको पता नहीं है, मेरा हल्का है, मेरा इलाका है. तो जनाब, ये लोग तो लाहौर और इस्लामाबाद रहते थे, इनका तो हल्कों से ताल्लुक़ ही नहीं था. जो पसमानदा तरीन हमारी वो तहसील है उस ज़िले की, डीजी खान की, और वो इलाका है, ये लोग तो लाहौर इस्लामाबाद बैठते थे. क्या किसी ने उस्मान खान बुज़दार के बारे में सुना था कि उसका वज़ीर आला बनने से पहले लाहौर में कोई घर था या इस्लामाबाद कोई घर था? वो तो उसी हल्के में रहता था, उसी ज़िले में रहते थे. तो गुजारिश ये है कि रमज़ान का महीना है, हमें झूठ से इज्तनाब करना चाहिए. और उसके साथ साथ यहाँ पर कहा गया कि ये लैब भी शहबाज शरीफ साहब ने बनवाई, ये लैब भी उनके दौर में बनी, वो लैब भी उनके दौर में बनी, और फलां भी उनके दौर में बनी. तो कितना अच्छा होता कि आज यहाँ पर खड़े होकर वो मौसूफ ये कहते कि जनाब, जिस अस्पताल में शहबाज शरीफ साहब का इलाज हो रहा है वो शहबाज शरीफ साहब ने बनाया था, जिस अस्पताल में मियां नवाज शरीफ साहब का इलाज हो रहा है वो मियां नवाज शरीफ साहब ने बनाया था. तो यकीन करें, न सिर्फ उनका सर फख्र से बुलंद होता, बल्कि हमें भी खुशी होती कि कोई अच्छा काम करके गए हैं जिसकी तारीफ करनी चाहिए. जनाब चेयरमैन, मेरे फाजिल दोस्त ने हमारे फॉरेन मिनिस्टर के रिमार्क्स के हवाले से बात की और ये भी कहा कि हेल्थ मिनिस्टर साहिबा लाहौर से निकली, इनको निकलने पे मजबूर किया, उनका शुक्रिया अदा किया गया. तो जो खबर अखबार में छपी वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट थी, हकीकत वो नहीं थी. लेकिन उसके बावजूद हमारी हेल्थ मिनिस्टर ने, जो अपनी उम्र का ख्याल किए बगैर, जिनको पता है कि सबसे ज़्यादा एट रिस्क इनके एज ग्रुप है, ये मुल्तान गई, वहाँ जाकर हालात का जायज़ा लिया.
اور اس کے بعد انہوں نے بتایا، وہاں پر پبلکلی بتایا، آن میڈیا بتایا کہ یہاں پر ایسے کوئی مسائل نہیں ہیں، اور مخدوم صاحب کی بات کو بھی آؤٹ آف کانٹیکسٹ انہوں نے کوٹ کر دیا وہاں پہ میرے فاضل دوست نے۔ دوسری گزارش جناب، میرے فاضل دوست نے کہا کہ جناب اتنے کریڈٹ لیے جا رہے ہیں ڈی جی خان اور ساؤتھ پنجاب کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں، تو کتنا اچھا ہوتا ہے صوبہ بنا دیتے۔ تو میرے بھائی اقتدار 10 سال کس کے پاس تھا، 2/3 اکثریت کس کے پاس تھی، اور کس کے پاس یہ موقع تھا کہ جنوبی پنجاب کا صوبہ بناتا؟ بلکہ انہوں نے تو شوشہ چھوڑ دیا کہ 2 صوبوں کا، وہ ایک بھی ختم ہو گیا، اور ملک ان کے پاس تھا، صوبہ ان کے پاس تھا، سب کچھ ان کے پاس تھا، لیکن کچھ نہیں کیا جنوبی پنجاب کے حوالے سے۔ بلکہ جو فنڈ تھا وہاں کا تقریباً 266 ارب تھا اگر میں رانگ نہیں ہوں، تو وہ بھی اٹھا کے اورنج ٹرین پر لگا دیا گیا۔ آج وہاں کے حقوق کی بات کرنے والے، آج وہاں کے لوگوں کے جذبات کی ترجمانی کرنے والے، جو دعوے کرنے والے لوگ ہیں، وہ کیا بھول گئے اس ٹائم یہ صاحب جو آج بات کر کے گئے ہیں، کیا اس ٹائم ان کو نہیں کہہ سکتے تھے؟ تو گزارش یہ ہے قبلہ جناب چیئرمین، پھر بات کی گئی کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ کرونا تو جی جان لیوا نہیں ہے، آپ نکلیں باہر نکلیں، ادھر جائیں ادھر جائیں۔ تو گزارش عمران خان نے یہ نہیں کہا، عمران خان نے یہ ضرور کہا کہ اگر ہم لاک ڈاؤن کریں گے تو اس وقت کریں گے جب اس ملک کو اس کی شد ضرورت ہوگی، ورنہ اس ملک کی غریب عوام، اس ملک کا وہ غریب جو نہ صرف مفلسی کا شکار ہے بلکہ 2 وقت کی روٹی کے لیے، اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے وہ جن مشکلات سے گزر رہا ہے، وہ مر جائے گا، اس کے خاندان کے لوگ بھوک سے مر جائیں گے، اور لاکھوں لوگ اگر کورونا سے نہ مرے تو بھوک سے ضرور مر جائیں گے۔ اس کے مطمع نظر صرف وہی بات تھی جس کا عمران خان بار بار اظہار کرتا رہا۔ سمارٹ لاک ڈاؤن کی بات ہوئی تو ٹھیک ہے، اگر کسی جگہ وبا ہے تو وہ سمارٹ لاک ڈاؤن کر دیا جائے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس غریب کو نہ مارا جائے۔ ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ ڈیرہ غازی خان کے جس حلقے سے تعلق رکھتے ہیں، جس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں، یہ آج تک تو وہاں نہیں گئے۔ یہ کس منہ سے یہاں پر آ کر اس ایوان میں یہاں پر آ کر کھڑے ہو کر یہ بات کر رہے ہیں؟ ان کو تو اسلام آباد اور لاہور اور ان کے ایوانوں کے علاوہ اگر ان کو اتنی فرصت ہوتی تو آج فورٹ منرو جیسا پسماندہ علاقہ جو کہ یقین کریں جنوبی پنجاب کا مری ہے، وہ آج اس حالت میں نہ ہوتا۔ کہ جو معزز رکن اس وقت ہاؤس میں موجود نہیں ہے، میں گزارش یہ کروں گا سر، جناب چیئرمین میں بیٹھتے یہ اپوزیشن کی ریکوزیشن پہ اجلاس بلایا گیا ہے، اور پچھلی دفعہ بھی انہی کی بات کا جواب دینے کے لیے میں کھڑا ہوا چلے گئے۔ آج بھی انہیں پتا تھا کہ یہاں بات ہونی ہے، تو جو بات کر گئے وہ نکل گئے۔ اب ظاہر ہے جو بوئے گا وہ کاٹے گا۔ تو جناب چیئرمین میں اپنی بات کو بس سمیٹنے والا ہوں۔ یہاں بات کی گئی جی شہباز شریف صاحب نے کٹس بھجوائیں، حکومت نے کہا کٹس نہیں لینی، یہاں پر جس پر نون لیگ کی طرف سے آئی گئی ہوں یہاں پر جناب وہ بالکل ان کو منع کر دیا گیا ہے۔ تو میرے بھائی میں کہتا ہوں آج آپ کے سامنے کھڑا ہو کر وہ کٹس کہاں ہیں؟ وہ مجھے لاؤ یار، مجھے دو، میں جا کر ڈسٹریبیوٹ کروں گا، شہباز شریف صاحب کا شکریہ بھی ادا کروں گا، مسلم لیگ نون کا شکریہ بھی ادا کروں گا، اور میک شور کروں گا کہ ہر ہسپتال میں وہ کٹ پہنچے۔ وہ لائیں، وہ دیں، ضرور دیں، ہم پہنچائیں گے۔ اور جی شہباز شریف صاحب کی تصویر بھی لگائیں گے۔ یا انصاف کارڈ کی بات ہوئی، یا انصاف امداد کی بات ہوئی، تو انصاف امداد میں ان کی تنخواہیں نہیں گئیں، عمران خان نے اپنی تصویر نہیں لگائی، عمران خان نے ماضی کے حکمرانوں کی طرح اخباروں میں اشتہار نہیں دیے جہاں تصویریں لگا دی جاتی۔ تو گزارش یہ قبلہ جناب چیئرمین، میڈم نے بات کی کہ جی 30% ایرر جو کٹس کی بات ہو رہی تھی، میرے ایک فاضل دوست نے بات کی کہ جی وہ ایرر اور یہ جی 70%، تو بھائی اٹس ایوری ویئر ان دا ورلڈ، جس ملک کی بات کریں وہ یہی ہے۔ یہ نئی وبا ہے، یہ پہلے نہیں تھی، یہ اب ہر کوئی اس کا شکار ہوا ہے، تو انشاءاللہ آنے والے وقت میں اس بہتری آئے گی۔ تو لہٰذا اس کو صرف پاکستان اسپیسیفک نہ کیا جائے۔ جناب چیئرمین آخر میں کہوں گا جی ایزنگ ڈاؤن آف لاک ڈاؤن کے حوالے سے کہ جی ایز ڈاؤن کیا جائے، لاک ڈاؤن کو جو کیا گیا ہے وہ غلط کیا گیا ہے، یہ نہ ہوتا۔ میں پہلے بھی عرض کی آپ سے، اور اب آخر میں ایک بار پھر عرض کروں گا کہ عمران خان کا فیصلہ صحیح ہے، پوری قوم اس کے ساتھ کھڑی ہے، اور انشاءاللہ ہم اس وبا پر نہ صرف قابو پائیں گے، اور یہ بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ یہ نہیں کہ ہم اکیلے حکومت والے کریڈٹ لینا چاہ رہے ہیں، ہم سب مل کر اس وبا کے خلاف لڑیں گے اور انشاءاللہ سرخرو ہو کر باہر نکلیں گے۔ بہت شکریہ جناب۔